बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के पोते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पड़पोते का वाक़या ऐसा है कि जिसे कुरान करीम में अहसन अल क़सस कहा गया है। आज हम आपको इसी अहसन अल क़सस के बारे में बताएंगे कि कैसे हज़रत ज़ुलेखा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के इश्क में मुब्तला होकर गुनाह की तरफ माइल हुई और फिर सच्ची तौबा के बाद इन दोनों की शादी हो गई और फिर अल्लाह पाक ने इनके वतन से दो पैगंबर पैदा किए। इनकी शादी का किस्सा जो कि वीडियो के आखिर में बयान किया जाएगा, एक बहुत ही निराला किस्सा है। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। राइल जो कि तारीख़ी किताबों में ज़ुलेखा के नाम से मशहूर हुई, वो तैमूस बादशाह की इंतहाई खूबसूरत शहज़ादी थी। अल्लामा इब्न कसीर लिखते हैं, 9 साल की उम्र में ज़ुलेखा को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का दीदार ख्वाब में होता है। वो उसी वक्त उनकी दीवानी हो जाती हैं। कुछ सालों बाद उनको हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम दोबारा ख्वाब में अजीज़ मिस्र के रूप में नज़र आते हैं और ज़ुलेखा बीबी की किस्मत ऐसी कि उसी साल अजीज़ मिस्र का रिश्ता उनके लिए भेजा जाता है। वो फ़ौरन शादी के लिए हाँ कर देती हैं, लेकिन वो रिश्ता उस वक्त के अजीज़ मिस्र अतफ़ेर बिन रहेब का था। शादी की रात उनको पता चलता है कि ये वो लड़का नहीं है जो मुझे ख्वाब में नज़र आता है। कुछ ही अरसे बाद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम मिस्र के बाज़ार में बिकने के लिए लाए जाते हैं और ज़ुलेखा के शौहर अजीज़ मिस्र अतफ़ेर बिन रहेब, जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को उनके वज़न के बराबर सोने, वज़न के बराबर मुश्क और रेशमी कपड़े के इवज़ खरीद लेता है और घर ले आता है। अल्लाह पाक कुरान करीम में फरमाता है, मिस्र वालों में से जिसने उसे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख़रीदा था, उसने अपनी बीवी से कहा, इसे बहुत इज़्ज़त व एहतराम के साथ रखो, बहुत मुमकिन है कि हमें कुछ फ़ायदा पहुंचाए या इसे हम अपना बेटा ही बना लें। यूँ हमने मिस्र की सरज़मीन में यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के कदम जमा दिए। इस तरह हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम महल में सुकून से रहने लगे। जैसे ही आपने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो ज़ुलेखा, जो कि पहले ही आपको ख्वाब में देख चुकी थी, वो आप पर फरिफ्ता हो गई। अल्लाह पाक फरमाता है, और जिस औरत के घर में था वो उसे फुसलाने लगी और दरवाजे बंद कर लिए और कहने लगी, लो आओ। उस यूसुफ ने कहा, अल्लाह की पनाह, वो यानी तेरे मियाँ तो मेरा आका है जिसने मुझे इज्जत से रखा है, मैं ऐसा जुल्म नहीं कर सकता। बेशक जालिम निजात नहीं पाते। चुनाचे यूसुफ दरवाजे बंद करके हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से अपनी ख्वाहिश पूरी करना चाहती थी, लेकिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम दरवाजे की तरफ भागे और दरवाजे अल्लाह के हुक्म से खुलते गए। ज़ुलेखा ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भागते हुए पीछे से पकड़ा, जिससे उनकी कमीज़ पीछे से फट गई। ये सब बातें आपने सुन रखी होंगी, इसलिए वाक़े को मुख्तसर करते हैं कि अजीज़ मिस्र ने जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को यूं बंद कमरे से निकलते देखा तो ज़ुलेखा ने शोर मचाया कि यूसुफ मेरे साथ बदकारी करना चाहता था, और बोली, जो शख्स तेरी बीवी के साथ बुरा इरादा करे तो बस उसकी सज़ा यही है कि उसे कैद कर दिया जाए और उसे कोई दर्दनाक सज़ा दी जाए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बोले, यही मुझे अपनी नफसानी ख्वाहिश पूरा करने पर मजबूर कर रही थी। खैर, अल्लाह पाक फरमाता है, औरत के घर वालों में से एक गवाह ने गवाही दी कि अगर इसका कुर्ता आगे से फटा हुआ है तो औरत सच्ची है और वो झूठा है, और अगर इसका कुर्ता पीछे से फटा हुआ है तो ये झूठी है और वो सच्चा है। जब इस यूसुफ का कुर्ता देखा तो वो पीछे से फटा हुआ था। तब ज़ुलेखा ने से कहा, ये तुम्हारा फरेब है और कुछ शक नहीं तुम औरतों के फरेब बड़े होते हैं। फिर इसने कहा, यूसुफ इस बात का ख्याल ना कर और ज़ुलेखा तो अपने गुनाह की बख्शिश मांग, बेशक खता तेरी ही है। ये वाक़या बहुत मशहूर हो गया। शहर की तमाम औरतें ज़ुलेखा को लातान करने लगी कि अपने गुलाम के इश्क में ही मुब्तला हो गई है, और औरतों ने शहर में चर्चा किया कि अजीज़ की औरत अपने गुलाम को चाहती है, इसकी मोहब्बत में फरिफ्ता हो गई है, हम तो इसे सरही गलती पर देखते हैं। ज़ुलेखा ने तंग आकर एक दिन तमाम औरतों की दावत की और सबको फल तराशने के लिए पकड़ा दिए और साथ ही हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को सामने ला खड़ा किया। बस इन औरतों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती में मदहोश आकर फलों की बजाय अपनी उंगलियां काट डाली और ज़ुलेखा बोली, यही वो गुलाम है जिसके बारे में तुम मुझ पर लानत मुलामत कर रही थी। मैंने हर चंद इससे मतलब हासिल करना चाहा, लेकिन इसने अपने आप को रोक लिया, और जो कुछ मैं कह रही हूँ, अगर ये वो काम ना करेगा तो कैद कर दिया जाएगा और रुसवा हो जाएगा।
خیر زلیخا نے منت سماجت کرنے پر کہ میری بیوی کی عزت پورے شہر میں داؤ پر لگ گئی، عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام کو قید میں ڈال دیا۔ پھر 7 سال بعد عزیز مصر کے ایک انتہائی عجیب و غریب خواب کی تعبیر بتانے پر حضرت یوسف علیہ السلام کو رہائی مل گئی۔ عزیز مصر اپنی وفات سے پہلے ہی تمام اختیارات حضرت یوسف علیہ السلام کے ہاتھ کر گئے تھے، چنانچہ اس کی وفات کے بعد ریان بن ولید نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ہی عزیز مصر بنا دیا۔ چلیے اب چلتے ہیں کہ اب اس بات کی طرف کہ ان دونوں کی شادی کیسے ہوئی۔ عزیز مصر کی وفات کے بعد زلیخا تنگ و دست محتاج ہو چکی تھی اور آنکھوں کی بینائی بھی چلی گئی تھی، تو کسی نے انہیں مشورہ دیا کہ اگر آپ حضرت یوسف علیہ السلام جو کہ اب شاہ مصر ہیں سے اپنا معاملہ ذکر کریں تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ پر رحم کریں اور آپ کی مدد فرما کر آپ کو غنی کر دے، کیونکہ آپ نے بھی ان کا خیال رکھا تھا اور ان کو عزت دی تھی۔ اس پر جب کسی نے انہیں یہ کہا کہ ایسا نہ کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ ان کو آپ کا وہ سلوک یاد آ جائے جب آپ نے ان پر الزام لگایا، تو انہیں کافی تکلیف کا سامنا کرنا پڑا تھا اور وہ بھی آپ کے ساتھ وہی سلوک کریں جیسا کہ آپ کی وجہ سے ان کے ساتھ ہوا۔ تو فرمانے لگی میں ان کی بردباری اور کرم نوازی کو جانتی ہوں، چنانچہ آپ حضرت یوسف کی گزرگاہ میں ایک ٹیلے پر بیٹھ کر ان کا انتظار کرنے لگی۔ حضرت یوسف علیہ السلام قوم کے تقریباً 1 لاکھ معزز لوگوں اور وزیروں مشیروں کے ساتھ نکلے اور بی بی زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کی تو آپ کھڑی ہوئی اور آواز دی، پاکی ہے اس کے لیے جس نے مصیبت کے سبب بادشاہ کو غلام اور اطاعت کے سبب غلام کو بادشاہ بنا دیا۔ آپ نے پوچھا کون ہو تم؟ عرض کی میں وہی ہوں جو آپ کی خدمت خود کرتی تھی، آپ کے بالوں میں اپنے ہاتھ سے کنگھی کرتی تھی، آپ کے رہنے کی جگہ خود صاف کرتی تھی۔ مجھے میرے کیے کی سزا مل چکی، میری قوت ختم ہو گئی، میرا مال ضائع ہو گیا، میری آنکھوں کی روشنی ختم ہو گئی اور میں لوگوں سے سوال کرنے پر مجبور ہو گئی ہوں۔ پہلے مصر کے لوگ میری نعمت کو دیکھ کر رشک کرتے تھے اور اب میں اسے محروم ہو چکی ہوں، کیونکہ فساد کرنے والوں کی یہی سزا ہے۔ یہ سن کر حضرت یوسف بہت زیادہ روئے اور حضرت زلیخا علیہ السلام سے فرمایا کیا تیرے دل میں میری محبت میں سے کچھ باقی ہے؟ آپ نے عرض کی جی ہاں، اس کی قسم جس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا، مجھے آپ کی طرف دیکھنا زمین بھر سونا چاندی ملنے سے زیادہ محبوب ہے۔ آپ وہاں سے چلے گئے اور حضرت زلیخا علیہ السلام کی طرف پیغام بھیجا، اگر تمہاری رضامندی ہو تو ہم تم سے نکاح کر لیں اور اگر تم شادی شدہ ہو تو تمہیں غنی کر دیں۔ آپ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے پیغام لانے والے سے کہا میں جانتی ہوں کہ وہ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں، کیونکہ میری جوانی اور حسن و جمال کے وقت تو انہوں نے میری طرف توجہ نہیں دی، اور اب جب میں بوڑھی ہو چکی ہوں، اندھی اور فقیر ہوں، تو وہ مجھے کیسے قبول کر سکتے ہیں؟ بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے نکاح کر لیا اور ان کے پاس آئے، پھر نماز پڑھی اور اللہ پاک سے اس میں عزم کے وسیلے سے دعا کی، تو اللہ پاک نے حضرت زلیخا رحمۃ اللہ علیہ کا حسن و جمال، بصارت اور جوانی لوٹا دی۔ نکاح کے وقت آپ باکرہ تھی اور آپ سے افراسین بن یوسف اور منشا بن یوسف پیدا ہوئے۔ یہاں پر امام قرطبی الجامع الحکام القرآن اور زمخشری الکشاف صفحہ نمبر 455 پر لکھتے ہیں کہ مصر کے بادشاہ نے عزیز مصر کی وفات کے بعد زلیخا کی شادی حضرت یوسف علیہ السلام سے کر دی۔ جب آپ حضرت یوسف علیہ السلام کی زوجیت میں داخل ہوئی تو سوائے عبادت اور ریاضت اور توجہ اللہ کے کوئی کام نہ رہا۔ اگر یوسف علیہ السلام دن کو اپنے پاس بلاتے تو کہتی رات کو آؤں گی، اور رات کو بلاتے تو دن کا وعدہ کرتی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جب پوچھا کہ آپ تو میری محبت میں دیوانی تھی، تو عرض کرنے لگے یہ اس وقت کی بات ہے جب میں محبت کی حقیقت سے واقف نہ تھی، کیونکہ مجھے حقیقت معلوم ہو چکی ہے، اس لیے اب میری محبت میں آپ کی شراکت بھی گوارا نہیں۔ اس پر جب حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے اللہ پاک نے اس بات کا حکم فرمایا ہے اور یہ بھی بتایا ہے کہ آپ کے باطن سے اللہ پاک 2 بیٹے پیدا کرے گا، دونوں نبی ہوں گے، تو حضرت زلیخا علیہ السلام نے اللہ پاک کے حکم و حکمت کی بنا پر سر جھکا دیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے حضرت زلیخا سے کہا کیا یہ اس سے بہتر نہیں ہے جو تم چاہتی تھی؟ وہ کہنے لگی اے یوسف مجھے ملامت نہ کریے، میں حسین و جمیل نازوں میں پلی تھی اور میرا شوہر بھی ایسا تھا کہ جو عورتوں کے پاس نہیں آتا تھا، یعنی نہ مرتا، اور اللہ نے آپ کو وہ حسن دیا تھا
کہ میرا نفس مجھ پر غالب آ گیا تھا۔ امام فخر الدین رازی لکھتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام حد درجہ حسین و جمیل تھے۔ جب اس بی بی نے آپ کو دیکھا تو آس لگا بیٹھی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا خاوند نامرد تھا، جس کی وجہ سے آپ باکرہ تھی۔ حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ عزیز مصر کی وفات کے بعد کے جو عورتوں کے پاس نہیں جاتا تھا، حضرت یوسف علیہ السلام کی شادی حضرت زلیخا سے مصر کے بادشاہ نے کرا دی، جس سے حضرت یوسف علیہ السلام کے 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ ابن کثیر المعرف۔ اسی طرح علامہ ابو لیث نصر بن محمد سمرقندی لکھتے ہیں زلیخا کا خاوند مر گیا۔ ایک دن وہ سرے بیٹھی تھی کہ یوسف علیہ السلام کا اپنے حشم کے ساتھ اس پر گزر ہوا۔ زلیخا بولی سب تعریفیں اس خدا کے لیے جس نے ایک غلام کو اپنی عبادت کے بدلے بادشاہ بنا دیا اور بادشاہ کو اس کی نافرمانی کے بدلے غلام بنا دیا، اور یوسف علیہ السلام نے ان سے شادی کی اور انہیں کنواری پایا۔ شادی سے پہلے چونکہ آپ ایمان لا چکی تھی تو اس لیے شادی کی پہلی رات سے ہی عبادت خداوندی میں خود کو غرق کر لیا، اور اللہ پاک کا حکم آنے کے بعد ہی حق زوجیت ادا ہوا۔ ناظرین، آپ کو یہ قصہ کیسا لگا؟ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے۔ شکریہ۔